تحریک انصاف نے واضح کیا ہے کہ کل کا احتجاج شہباز شریف حکومت کے خاتمے پر ختم ہوگا۔ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کا سیاسی اتحاد ممکن نہیں۔ ثانیہ ماڈل ٹاؤن اور قصور کے ملزمان کی عدم گرفتاری پنجاب حکومت کی ناکامی ہے۔ ترجمان تحریک انصاف فواد چودھری نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف کل کے احتجاج میں بھرپور شرکت کرے گی۔ ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگوں کا قتل کیا گیا۔ قصور واقعے کے ملزمان کو بھی تاحال گرفتار نہیں کیا گیا۔ ملزمان کی عدم گرفتاری پنجاب حکومت کی ناکامی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کا سیاسی اتحاد ممکن نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کا اپنا اپنا سیاسی نقطہ ہے، تاہم سیاسی الائنس ممکن نہیں۔ فواد چودھری نے کہا کہ کل کا احتجاج 2 سیشنز پر مشتمل ہوگا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ احتجاج کل ہی ختم ہو جائے گا۔ کل کا احتجاج شہباز شریف حکومت کے خاتمے تک جاری رہے گا۔ سبسکرائب ٹو آور چینل پاکی لنکس نیوز، آلسو شیئر اینڈ لائک دا ویڈیو۔